बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज 26 जुलाई बरोज़ मंगल हम बात करेंगे सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में वक्फ़े की जो वक्फ़ा हुआ है समात में, उससे पहले जो पौने 2 घंटे की समात का हवाला है वो मैं आपके साथ शेयर करूंगा। उसमें 2-3 चीज़ें बड़ी अहम हैं। हुकूमत इत्तेहाद की तरफ से बाइकॉट के बाद वकला का अदालत में पेश होना, साथ अदालत की तरफ से जिस नुक्ते पर अब जोर दिया जा रहा है वो डिप्टी स्पीकर की रूलिंग तो कलअदम होगी ही होगी। अदालत पार्टी सरबराह की डिक्टेटरशिप भी ख़त्म करने जा रही है, और जो सबसे बड़ा तकलीफ़ है फजलुर रहमान जरदारी और नवाज शरीफ के लिए, उसकी तफसील भी मैं आपके साथ शेयर करूँगा। और आखिर में हम बात करेंगे हुक्मरान इत्तेहाद के बाइकॉट के बावजूद वफाकी हुकूमत के वकील की अदालत में बहस, और फिर बैरिस्टर अली ज़फ़र साहब ने जो आज अहम चीज़ें अदालत के सामने रखी हैं, माजी के अहम जो फ़ैसले अदालत के सामने रखे हैं, उसका भी मुख्तसर अहवाल मैं आपके साथ शेयर करूँगा। तकरीबन पौने 12 बजे ये समात शुरू हुई, और उसमें आप जानते हैं कि समात से पहले ही फ़ारूक अचनाइक साहब भी अदालत पहुँच गए थे, इरफान कादर साहब भी अदालत पहुँच गए, बैरिस्टर सलाहुद्दीन जो कि चौधरी शुजात के वकील हैं वो भी अदालत पहुँच गए। मीडिया के ऊपर यह खबर चलने लग गई कि हुकूमत इत्तेहाद ने जो अदालत में पेश होकर यू टर्न ले लिया है। कल उन्होंने बाइकॉट किया था और आज वो दोबारा पेश हो गए हैं। उस वक्त भी मैंने ट्वीट किया था और मैंने कहा था कि ये तरीक़ाकार होता है। रात जो प्रेस कॉन्फ्रेंस में इन्होंने बाइकॉट किया है, अदालत को आगाह करने के लिए वकला को पेश होना पड़ता है और अदालत को आगाह करना पड़ता है अपने फ़ैसले से। ये नहीं होता कि कल क्योंकि ये सुप्रीम कोर्ट के वकील हैं, इन्होंने सुबह शाम अदालत में पेश होना होता है, तो ये नहीं हो सकता कि अगर एक प्रेस कॉन्फ्रेंस कर दी गई है, प्रेस कॉन्फ्रेंस की अदालत के सामने कोई अहमियत या वक़्त नहीं है जब तक वो खुद आकर पेश ना हो और अदालत को ना बताएं। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की तरफ से सारी क़यादत अदालत में मौजूद थी। शाह महमूद कुरैशी, असद उमर, फवाद चौधरी, फ़रूख हबीब और सारे लोग अदालत में मौजूद थे, जबकि हुकूमत इत्तेहाद की तरफ से आज़म नज़ीर तारड़ साहब कुछ देर बैठे रहे। जो पहला मरहला था जब हुकूमत इत्तेहाद के वकील अदालत में पेश हुए और उसके बाद वो भी चले गए। अदालत में जैसे समात शुरू हुई तो इरफान कादर रोस्टम पर आ गया और उन्होंने अदालत से कहा कि जनाब अगर आप फुल बेंच नहीं बनाते तो हम बाइकआउट करते हैं। अदालत ने कहा दो बातें हैं, फुल कोर्ट बेंच के हवाले से आपने कोई भी कानूनी एक दलील भी ऐसी नहीं दी कि जिसको मद्देनज़र रखते हुए अदालत कानूनी और आइनी तौर पर फुल कोर्ट बेंच की आपकी जो इस्तदा है उसको मंजूर करे, पहली बात। दूसरी बात यह है कि फुल कोर्ट बेंच इस वक्त अमली तौर पर पॉसिबल ही नहीं है, क्योंकि ये सितंबर के दूसरे हफ्ते में ही बन सकता है, जिसकी अदालत, क्योंकि आइन मुल्क में और सूबे में गवर्नेंस के हवाले से कोई भी कोताही बर्दाश्त करने की इजाज़त नहीं देता। और अदालत ने कहा हमें पता है कि आप सिर्फ ताख़ीरी हरबे इस्तेमाल कर रहे हैं, और ताख़ीरी हरबे इस्तेमाल करते हुए आप ये अदालत के सामने प्ली ले रहे हैं कि फुल कोर्ट बेंच बनाया जाए। अदालत इन बातों को जानती है। इरफान कादर ने कहा कि जी हम नहीं करना चाहते, हम बाइकआउट करते हैं। अदालत ने कहा आप तशरीफ़ रखें, आप बाइकआउट करना चाहते तो आप करें, आप जाएं बैठ जाएं अपनी सीट पर। फ़ारूक अचनाइक साहब तशरीफ़ ले आए और फ़ारूक अचनाइक साहब ने कहा कि जनाब हम भी बाइकआउट करते हैं, मुझे भी मेरे क्लाइंट की तरफ से ये कहा गया है कि हम बाइकआउट करें। अदालत ने कहा आप तो अभी तक पार्टी नहीं बने, आप तो अभी तक फ्रीक नहीं बने, आप कैसे बाइकआउट कर सकते हैं। बहरहाल उन्होंने कहा जी हमने दरख्वास्त दी हुई है और अदालत ने अभी उसके ऊपर फ़ैसला देना है उसको मंजूर करने के हवाले से। तो उस पर सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि कल आपकी इस्तदा पर आपने कहा कि हमें वक्त चाहिए तैयारी का, आपके कहने पर हमने मुलतवी किया, हम तो केस को कल ही डिसाइड करने लगे थे, अब आज आप आके बाइकआउट कर रहे हैं तो ये आपकी मर्ज़ी है। अदालत ने कहा ठीक है, लेकिन इतना आप अपने अंदर जो जगह पैदा करें और इतना आप जो इखलाकियात है उसका मुज़ाहरा करें कि आप बैठ जाएं और कार्रवाई को तसल्ली से सुन लें और फ़ैसला जो भी आइन और कानून के मुताबिक होगा वो होगा। और इरफान कादर साहब जो मरीम नवाज़ के वकील हैं, वहाँ तो जो चीज़ ऑनरेबल चीफ जस्टिस ने कही वो हो नहीं सकती, लेकिन फ़ारूक अचनाइक साहब, बैरिस्टर सलाहुद्दीन साहब वो इंतहाई प्रोफेशनल लोग हैं, वो अदालत में बैठ गए। जबकि पंजाब हुकूमत के वकील भी अदालत में मौजूद थे, वफाकी हुकूमत के वकला भी अदालत में मौजूद थे और बाकी भी सीनियर वकला काफ़ी अदालत में मौजूद थे। और अदालत में जब समात शुरू हुई तो बैरिस्टर अली ज़फ़र साहब को अदालत ने रोस्टम पर बुलाया और अदालत ने बैरिस्टर अली ज़फ़र साहब से कहा कि आप दो चीज़ों की वजाहत कर दें, पार्टी सरबराह को एक तो डिफ़ाइन कर दें, पार्टी सरबराह से क्या मुराद है, और फिर उसके बाद जो पार्टी हेड है और पार्लिमानी हेड और पार्लिमानी लीडर जिसको कहते हैं और पार्लिमानी पार्टी में क्या फ़र्क है, उस पर फिर जो पॉलिटिकल पार्टीज़ का जो लॉ है वो अदालत के सामने पेश किया। पॉलिटिकल पार्टीज़ ऑर्डिनेंस में इसकी 2002 उसमें वजाहत की गई पार्टी सरबराह के हवाले से। जो पार्लिमानी लीडर है उसका कहीं जिक्र नहीं है, जिसके ऊपर अदालत ने कहा कि पार्लिमानी पार्टी और पार्लिमानी लीडर से मुराद एक ही है। ये सिर्फ हक़ाइक़ की गलती की वजह से ये दो अल्फाज लिखे गए हैं, लेकिन क्योंकि
کسی قانون میں اور آئین میں پارلیمانی لیڈر کو ڈسکس نہیں کیا گیا، تو اس وجہ سے یہ ساری چیزیں پارلیمانی پارٹی میں ہی کور ہوتی ہیں۔ ساتھ عمر عطا بندیال صاحب نے یہ سوال کیا کہ اگر پارٹی سربراہ کوئی اور اوپینین دے یا رائے دے اور پارلیمانی پارٹی کی کوئی اور رائے ہو، تو اس پر علی ظفر صاحب نے کہا کہ جناب دیکھیں، دو چیزیں ہیں، آئین نے بڑا واضح کر دیا ہے، آئین پاکستان نے پارلیمانی پارٹی کے پاس یہ اختیار دیا ہے کہ وہ فیصلہ سازی کا اختیار پارلیمانی پارٹی کے پاس ہے، اور یہ ایک یقینی بات ہے کہ پارلیمانی پارٹی جب فیصلہ کرتی ہے تو وہ پارٹی سربراہ کی مشاورت اور اپنی سیاسی جماعت کی مشاورت سے ہی کرتی ہے، لیکن آئین نے پارلیمانی پارٹی کو یہ اختیار دیا ہے فیصلہ سازی کا۔ اس فیصلے پر جو عمل درآمد ہے وہ کروانا ہے پارٹی سربراہ نے، اور اگر کوئی اس پر عمل درآمد نہیں کرتا تو اس کے خلاف جو قانونی ایکشن ہے یا ریفرنس بھیجنا ہے وہ پارٹی سربراہ کا کام ہے۔ عدالت کو بیرسٹر علی ظفر صاحب نے کہا کہ پارٹی سربراہ کا جو کام ہے وہ صرف اور صرف انتظامی اختیارات ہیں، اور جو فیصلہ سازی ہے پارلیمنٹ کے اندر وہ پارلیمانی پارٹی نے کرنی ہے، وہ جو پارٹی ہیڈ ہے اس نے نہیں کرنی۔ دوسری جو اہم بات علی ظفر صاحب نے عدالت کے سامنے رکھی وہ یہ تھی کہ جو فل کورٹ بینچ کے حوالے سے ان کا جو جتنا بھی زور تھا، یہ آرٹیکل 63A کی تشریح کا کیس نہیں ہے، آرٹیکل 63A کی تشریح عدالت کر چکی ہے، اب اس تشریح کو غلط امپلیمنٹ کرنے کے حوالے سے یہ کیس ہے، اور کیونکہ سپریم کورٹ کا حوالہ دیا گیا ہے اور سپریم کورٹ کے فیصلے کو غلط امپلیمنٹ کیا گیا ہے یا حد سے تجاوز کیا گیا، یہ اس کا کیس ہے۔ یہ ایسا کیس نہیں ہے کہ جس میں کوئی آئینی اور قانونی نکتہ عدالت میں پینڈنگ ہو۔ ہاں، اگر یہ کہتے ہیں کہ نظر ثانی کی درخواست ہے، آرٹیکل 63A کا جو فیصلہ آیا ہے اس میں نظر ثانی کی کوئی درخواست دینی ہے، تو وہ علی ظفر صاحب نے کہا کہ وہ ایک الگ معاملہ ہے، اس پر عدالت اگر بہتر سمجھتی ہے فل بینچ بنائے، نہیں سمجھتی نہ بنائے، یہ ان کا اور یہ اختیار عدالت کا ہے۔ میں نہیں کہتا کہ ہم یہ مطالبہ بھی کریں، یہ اختیار عدالت کا ہے، لیکن وہ معاملہ ہے آرٹیکل 63A کے حوالے سے جو تشریح جو نظر ثانی کی درخواستیں ہیں وہ پینڈنگ پڑی ہیں۔ اس میں جو اہم چیز ہے وہ یہ ہے کہ یہاں عدالت نے صرف یہ دیکھنا ہے کہ ہم نے ایک فیصلہ دیا، اس فیصلے کو کسی نے غلط استعمال تو نہیں کیا، کیونکہ اسپیسیفکلی اس کا حوالہ دے کے آگے رولنگ دی گئی ہے، عدالت نے صرف اتنا دیکھنا ہے۔ فاروق چنائک صاحب نے یہ بھی کہا کہ جو فل کورٹ بینچ کا ہماری کل درخواست خارج ہوئی ہے، ہم اس کے خلاف نظر ثانی کی درخواست دائر کرنے جا رہے ہیں، تو عدالت نے کہا یہ آپ کا رائٹ ہے، آپ تشریف رکھیں، اور اگر آپ جانا چاہتے ہیں، آپ چیلنج کرنا چاہتے ہیں تو آپ کر لیں، یہ عدالت نے ہی دیکھنا ہوتا ہے، اور پارٹیز کا اختیار ہے کہ اگر کوئی فیصلہ ان کے خلاف آتا ہے تو اس کو وہ آئینی اور قانونی طور پر چیلنج کر سکتے ہیں۔ آرٹیکل 63A کے حوالے سے جو 8 ججز کا ایک فیصلے کا حوالہ دیا جا رہا تھا، اور یہ فل کورٹ بینچ بنا تھا آرٹیکل 63A کہ یہ جو 18ویں ترمیم میں آرٹیکل 63A لایا گیا ہے یہ درست ہے یا غلط ہے، اس کے اوپر فل کورٹ بینچ بنا، اور 8 ججز نے کہا کہ یہ درست نہیں ہے فلور کراسنگ کے حوالے سے، جبکہ 9 ججز نے کہا کہ یہ درست ہے، جس کی وجہ سے وہ قائم رہا۔ آج اگر یہ کہا جائے کہ 8 ججز کا یہ فیصلہ تھا کہ وہ درست نہیں ہے، اور آج 3 ججز یہ فیصلہ دے رہے ہیں کہ آرٹیکل 63A کے تحت پارلیمانی لیڈر کا یہ اختیار ہے، یا 5 رکنی بینچ نے آرٹیکل 63A کی جو وضاحت کی ہے وہ غیر آئینی اور غیر قانونی ہے، کیونکہ اس سے بڑھ کے 8 جو رکنی ممبر ہے یا بینچ ہے وہ آرٹیکل 63A کے خلاف فیصلہ دے چکا ہے۔ عدالت نے کہا کہ اگر تو اکثریتی فیصلہ ہوتا تو وہ بائنڈنگ تھا، اب کیونکہ وہ اکثریتی فیصلہ نہیں تھا، وہ 8 ممبران کا فیصلہ تھا، اگر 9 ممبران کا 17 میں سے 9 ممبران کا فیصلہ ہوتا تو اس کے اوپر آرٹیکل 63A کی دوبارہ تشریح کی ضرورت نہیں تھی، کیونکہ وہ اکثریتی فیصلہ نہیں تھا، اس وجہ سے وہ بائنڈنگ نہیں ہے، وہ اقلیتی رائے تھی، اور اقلیتی رائے میں یہ کہا گیا تھا کہ آرٹیکل 63A کی جو ترمیم ہے وہ درست نہیں ہے، جس کو عدالت نے کیونکہ وہ ترمیم برقرار رہ گئی، برقرار رہنے کے بعد اس کی تشریح کا معاملہ آیا جس کے اوپر عدالت نے یہ فیصلہ دیا، ساری چیزوں کو وضاحت کی۔ عدالت نے کہا کہ جو پارٹی سربراہ ہے اس کے کیا اختیارات ہیں، کیونکہ عدالت نے کہا کہ ہم یہ دیکھنا چاہتے ہیں کہ پارٹی سربراہ کی جو ڈکٹیٹرشپ ہے وہ باہر بیٹھ کر اگر معاملات کو چلائے گا، پارلیمنٹ سے باہر بیٹھ کر اگر وہ پارلیمنٹ کو کنٹرول کرے گا تو اس طرح جو پارلیمانی جمہوریت کا نظام ہے وہ تباہ و برباد ہو جائے گا، ہمارے آئین پاکستان کی جو بیسک روح ہے وہ ختم ہو جائے گی۔ اس پر جو بیرسٹر علی ظفر صاحب تھے انہوں نے کہا کہ اسی وجہ سے ہمارے آئین نے بڑا واضح طور پر یہ لکھ دیا ہے کہ فیصلہ سازی پارلیمنٹ کے اندر فیصلہ سازی کا اختیار صرف اور صرف پارلیمانی پارٹی کے پاس ہے، پارٹی سربراہ بعد میں اس کے اوپر عمل درآمد تو کروا سکتا ہے، فیصلہ سازی میں ڈائریکٹ وہ انوالو نہیں ہو سکتا، اس وجہ سے جو ان کی طرف سے معاملہ ہے وہ بالکل غلط ہے، ڈپٹی اسپیکر کی رولنگ غیر آئینی ہے۔
ایک بات میں آپ کو بتا دوں کہ آپ نے دیکھا ہوگا کل مریم نواز، بلاول اور فضل الرحمان کو اصل میں جو تکلیف تھی وہ پارٹی سربراہ کی جو ڈکٹیٹرشپ ہے وہ تھی۔ اب معاملہ یہ ہے کہ پارٹی سربراہ نے اٹھ جانا ہے، پارٹی سربراہ کا جو ایک ڈکٹیٹرشپ تھی وہ ختم ہو جائے گی۔ اب یہ جو اتنی ڈیٹیل میں 2.25 گھنٹے تک عدالت نے سنا ہے، اس کے پیچھے وہ آرٹیکل 63A میں جو ڈپٹی اسپیکر کی رولنگ ہے وہ تو اڑ ہی گئی، وہ تو کالعدم ہے، اس کی تو کوئی قانونی حیثیت نہیں ہے۔ لیکن اصل چیز یہ ہے کہ سپریم کورٹ آف پاکستان اس درخواست میں وضاحت کرنا چاہتی ہے، آرٹیکل 63A کی تشریح میں مزید وضاحت میں ایک نوٹ دینا چاہتی ہے، اور وہ پارٹی سربراہ کے خلاف ہے جو ان سب کی جان لے جائے گا، جو ڈکٹیٹر بن کے بیٹھے ہیں اور لنڈن سے پارٹیاں چلاتے ہیں۔ اہم بات دوسری یہ ہے کہ اس حکومتی بائیکاٹ کی حیثیت ہی ختم ہو جاتی ہے جہاں وفاقی حکومت کے وکیل ایڈیشنل اٹارنی جنرل عدالت میں پیش ہوتے ہیں اور عدالت میں 27A کے تحت اپنے آرگومنٹس بھی عدالت کے سامنے رکھتے ہیں، اور اس میں جسٹس منیب اختر صاحب نے یہ بھی کہا کہ وفاقی حکومت نے خود کو حکمران اتحاد سے الگ کر لیا ہے۔ یہ سوال پوچھا اسپیسیفکلی جسٹس منیب اختر صاحب نے، جس کا کوئی جواب ان کے پاس نہیں تھا۔ جو وقفے کے بعد جو سماعت ہونی ہے اس میں میرے خیال میں تو ڈائریکٹ فیصلہ سنایا جائے گا، صرف پنجاب حکومت کے وکیل کو عدالت نے سننا ہے اور اس کے بعد عدالت فیصلہ سنا دے گی۔ اللہ پاک پاکستان کا حامی و ناصر ہو۔ بہت شکریہ۔ اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔